لوگوں باقی لوکل لوگ شہر سری نگر میں یہاں تک آپ نے دیکھا چھتوں پر سڑکوں پر سب کشمیر کا عوام. تو سر یہ بتا دیجیے گا اگر اتنا عوام کانگریس کے ساتھ ہے تو الیکشنس میں کامیابی کیوں نہیں ملتی؟ پاس کی بات پاس تھی, آگے آپ دیکھیے آگے آگے دیکھیں کیا ہوتا ہے, کیونکہ بھاجپا کی ناقص پالیسی آپ دیش ریجیکٹ کر رہے ہیں. سو جموں کشمیر کو سب سے زیادہ تکلیف میں ڈالا. آج جموں کشمیر کے لوگوں میں پہلی بار 9 سال کے بعد مسکران دیکھے, یہی تو اس یاترا کا مقصد تھا. سر لوگوں کو بہت جگہ روکا گیا اور چھوڑا نہیں گیا. آج ہے وہ شکایتیں آ رہی ہے, وہ شام تک اسٹیبلش ہوگا, شام کو پی سی اس میں بات کریں. ہم نے لگاتار کہا ابھی یہ یاترا انتخابات کے لیے نہیں نکالی, یہ یاترا دیش میں اچھا واتاورن پیدا کرنے کے لیے, مہنگائی کے خلاف یہ یاترا ہے, بےروزگاری کے خلاف یہ یاترا ہے. اور یہ چیزیں جب ڈیولپ ہوں گی, جب لوگوں کو لگے گا, دیش کے لوگوں کو لگے گا کہ کوئی ہماری آواز بنا, وہ کل سیاسی طور کیا فیصلہ لیں گے وہ کل دیکھیں گے. شکریہ سر. میں جموں کشمیر کے لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اور جو پنکھا چوک سے یہاں تک ہم آئے جو والانہ استقبال ہوا اس کے لیے میں شکر گزار ہوں کہ ہمارے لیڈر نے 4000 کلومیٹر کا سفر کر کے آج لال چوک پہ جھنڈا پھیلایا, اور انہوں نے اپنی ریلی کا اختتام کیا, اپنے بھارت جوڑو یاترا کا اختتام یہاں پہ کیا. وہ خوشی ایک بہت بڑی خوشی. میسیج یہی ہے, راہل جی کا دل جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے دھڑکتا ہے, اور وہ چاہتے ہیں یہاں خوشحالی ہو, یہاں کے نوجوانوں کو روزگار ملے, یہاں دوبارہ وہی خوشحال کشمیر بنے جو پہلے ہوا کرتا دل میں. تھینک یو. ایک منٹ